बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। इमरान खान से कितने फ़ीसद पाकिस्तानी खुश हैं? क्या पीटीआई हुकूमत अपनी 5 साला मुद्दत पूरी करेगी? हैरान कुन सर्वे सामने आ गया जिसे देखकर सब चकरा उठे। बड़ी अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने पेश करेंगे। एक गैर सरकारी इदारे की जानिब से गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक सर्वे किया गया है और गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान वो इदारा है जो कि नवाज शरीफ और नवाज लीग के इंतहाई करीब समझा और जाना जाता है माजी में। और शफी गिलानी और आदिल गिलानी के जो ताल्लुकात रहे नवाज शरीफ के साथ वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। इस सर्वे के कुछ नताइज अखबारात में सामने आए हैं, वेबसाइट्स के ऊपर आए हैं, लेकिन हमने इसको बड़ा डिटेल स्टडी किया है और तमाम तर अहम मालूमात जिसमें से कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात भी हैं और कुछ माजी में हमारे अपने कुछ कंडक्ट किए गए सर्वे जिनके नताइज हम आप तक पहुंचा चुके हैं, उनका इसके साथ कुछ एनालिसिस भी किया है। कंपैरेटिव एनालिसिस वो किस हद तक दुरुस्त साबित हुआ वो भी आपको बताएंगे। तो मामला कुछ यूँ है कि सर्वे के जो नताइज सामने आए हैं वो ये हैं कि हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी 48% पाकिस्तानी खुश इमरान खान से, 45% नाराज हैं। जी बिल्कुल, 48% पाकिस्तानी इमरान खान से खुश हैं, 45% नाराज हैं 3 बरसों की कारकर्दगी में। लेकिन इन 48% और 45% में अहम तरीन रेशो क्या है वो आपको बताएंगे जनाब। 70% पाकिस्तानियों ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत को 5 साल मुकम्मल होने की भरपूर उम्मीद का इजहार जो है वो किया है। और गैलप पाकिस्तान का यह सर्वे है और सर्वे के मुताबिक 69% पाकिस्तानी कोरोना की वबा के खिलाफ हुकूमती कारकर्दगी और 58% खारजा पॉलिसी पर हुकूमती कोशिशों से मुतमईन है। और इस सर्वे के मुताबिक मुआशी मुआज पर 45% ने हुकूमती कोशिशों से मुतमईन होने का इजहार किया है, जबकि 44% ने गैर मुतमईन होने का कहा है। और सर्वे में करप्शन के खात्मे में 48% ने हुकूमत को कामयाब करार दिया है, तो 40% का यह ख्याल है कि हुकूमत बेहतर परफॉर्म नहीं कर सकी। और जो ओवरऑल 3 साल की हुकूमती कारकर्दगी है उससे 48% पाकिस्तानी खुश और 45% नाराज नजर आए हैं। अब इसकी कुछ तफसीलात आपके सामने हम रखने जा रहे हैं कि ये सर्वे गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने क्यों किया, वजूहात इसके पीछे क्या थी। डेफिनेटली इमरान खान की मकबूलियत को जांचना था और जिसमें जो है वो नवाज शरीफ की जानिब से जो है वो जिस किस्म की पॉलिसी आगे इख्तियार की जानी है वो भी टास्क था इस इदारे के पास। तो अगस्त के आखिरी हफ्ते में 2021 के आखिरी हफ्ते में ये जो है सर्वे किया गया और सितंबर के पहले हफ्ते में इसके नताइज जो हैं वो कंपाइल किए गए और पूरे मुल्क के 100 अजला के शहरी और देहाती जो इलाके हैं हल्के हैं वहाँ पर मर्द ख़वातीन दोनों से पूछा गया, जिसमें एज के हवाले से भी ख़ास ख्याल रखा गया। पहला सवाल ये पूछा गया जनाब के 3 बरसों में इमरान खान की परफॉर्मेंस कैसी रही। जो ओवरऑल पूरे मुल्क में से जो रेशो निकाली गई 48% ने कहा कि वो खुश हैं इमरान खान की कारकर्दगी से, 45% ने कहा कि वो खुश नहीं हैं। लेकिन इसमें अहम तरीन बात आप ये समझ लें कि जो 48% इमरान खान से खुश हैं वो तमाम के तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर हैं डेफिनेटली, और जो 45 इमरान खान से नाराज हैं 45% वो सिर्फ नवाज लीग के लोग नहीं हैं बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, जमात इस्लामी, ANP और दीगर कोई दर्जन 1.5 दर्जन के करीब जमातें। जैसा कि आपको अंदाजा है कि पार्लियामेंट के अंदर तकरीबन 15 से 18 के करीब सियासी जमातें मौजूद हैं, जिसमें से दर्जन भर के करीब ने तो इमरान खान के खिलाफ इत्तेहाद बनाया था। तो इस तरह से अकेले इमरान खान की मकबूलियत 48% है और बाकी तमाम सियासी जमातें जो इमरान खान के खिलाफ हैं उनकी मिलाकर मकबूलियत 45% है। यानी वो इकट्ठे होकर भी अगर इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं तो फिर भी इमरान खान उनसे 3% ज्यादा नशिस्तें हासिल करने की पोजीशन में अब भी इस वक्त भी हैं, अगर वो सारे मिल भी जाएं, जो कि कभी भी मिलकर इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। बलोचिस्तान में सबसे ज्यादा 74% लोगों ने वफाकी हुकूमत इमरान खान की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। KPK में 62% लोग इमरान खान से खुश हैं। सिंध के अंदर इंतहाई अहम तरीन फिगर है, 49% लोगों ने इमरान खान की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। पंजाब के अंदर 42% लोगों ने इमरान खान की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया और यहां पर कुछ लोगों ने 42 की निस्बत ज़्यादा परसेंटेज जो सामने आई इमरान खान की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार किया। लेकिन ओवरऑल पूरे मुल्क में अगर देखा जाए तो इमरान खान की जो परफॉर्मेंस है उससे 48% जो पाकिस्तानी हैं वो मुतमईन हैं। पंजाब के हवाले से अगर जिक्र कर लिया जाए तो 47% लोग इमरान खान की कारकर्दगी से मुतमईन
نظر آئے پنجاب حکومت کے حوالے سے اور فیڈرل حکومت کے حوالے سے، جبکہ 40% جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کارکردگی جو ہے وہ بری رہی، یعنی کہ یہاں پر بھی تقریباً 1% ریشو کے ساتھ عمران خان کو برتری حاصل رہی۔ اور پنجاب کے اندر ایک اور سروے کیا گیا، لوگوں سے یہ پوچھا گیا کہ عمران خان یا نواز شریف کس کی حکومت زیادہ اچھی تھی، تو پنجاب کے رہنے والے لوگوں کے مطابق 37% نے عمران خان کے حق میں رائے دی اور 37% ہی نے نواز شریف کے حق میں رائے دی، جبکہ 18% نے کہا کہ ایک جیسی پرفارمنس رہی ہے دونوں کی۔ اچھا، مختلف کیٹیگریز کے حوالے سے اگر بات کر لی جائے تو کورونا کے خلاف 69% لوگوں نے، پاکستانیوں نے کہا کہ عمران خان کی کارکردگی بہترین رہی، جبکہ 22% نے کہا کہ یہ کارکردگی پور تھی۔ خارجہ امور پر 58% نے عمران خان کے حق میں کہا کہ ان کی کارکردگی بڑی شاندار رہی، جبکہ 24% نے ان کی کارکردگی کو پور قرار دیا۔ معیشت کی بحالی کے لیے، اکانومی کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے 45% لوگوں نے کہا کہ عمران خان کی کارکردگی زبردست رہی، جبکہ 44% نے کہا کہ ان کی کارکردگی سے وہ مطمئن نہیں ہے۔ کرپشن کے خلاف جو عمران خان کا ایک بیانیہ ہے، جو عمران خان کی جو کرپشن کے خلاف ان کی پالیسی ہے، اس سے 48% لوگ مطمئن نظر آئے اور انہیں کامیاب گردانا، جبکہ 40% نے ان کی کارکردگی کو پور قرار دیا۔ اسی طرح غریبوں کے حق میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جو مدد کی سوشل سیکٹر کے اندر، اس میں 54% لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی کو زبردست قرار دیا، جبکہ 38% نے ان کی کارکردگی کو برا قرار دیا۔ یعنی کورونا کے خلاف، خارجہ امور، معیشت، اکانومی، کرپشن اور غریبوں کے حق میں تمام تر یہ جو 5 فیکٹرز ہیں، ان میں سے زیادہ جو ہے وہ بڑھتے ہوئے جو فگر ہیں وہ عمران خان کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ اچھا، اگلا جو اہم ترین سوال تھا جو پورے ملک میں لوگوں سے پوچھا گیا وہ یہ تھا جناب کہ کیا عمران خان اپنے اقتدار کی 5 سالہ مدت پوری کریں گے؟ تو 70% کا یہ جواب تھا کہ جب بالکل عمران خان اپنے اقتدار کی 5 سالہ مدت پوری کریں گے، جبکہ 20% کا یہ خیال تھا کہ ان کو اقتدار سے ہٹا دیا جائے گا۔ اچھا، اسی طرح جناب فیڈرل حکومت پی ٹی آئی کے بارے میں جو کارکردگی جو مختلف صوبوں سے پوچھی گئی، ان کے مطابق 42%، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، 42% نے پنجاب میں کہا کہ گڈ کارکردگی ہے، اور تقریباً جو ہے وہ 50% کے قریب لوگوں نے کہا پنجاب کے اندر کہ بری کارکردگی ہے۔ سندھ میں 49% لوگوں نے کہا کہ بہترین کارکردگی ہے، گڈ کارکردگی ہے، 45% نے کہا کہ بری کارکردگی ہے، اور یہ فگر بڑا امپارٹنٹ ہے سندھ کے حوالے سے، یعنی سندھ کے لوگوں نے پنجاب کی نسبت زیادہ عمران خان کی کارکردگی کو بہتر قرار دیا۔ کے پی کے میں 62% لوگوں نے کہا کہ عمران خان کی پرفارمنس زبردست ہے، 31% نے ان کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ بلوچستان میں حیران کن حد تک، جیسا کہ ہم نے اپنے سروے میں بتایا تھا کہ عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے، وہاں پہ 74% لوگوں نے عمران خان کے حق میں رائے دی، جبکہ 26% نے ان کی مخالفت میں رائے دی۔ اب اگر بات کر لی جائے چاروں صوبائی حکومتوں کے حوالے سے کہ وہ کہاں پر کھڑی ہیں، تو بالکل جیسا کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، سندھ حکومت اپنی کارکردگی کے لحاظ سے بالکل آخری نمبر کے اوپر کھڑی ہے، اور سندھ کے حوالے سے سندھیوں نے 50% سندھیوں نے عدم اطمینان کا اظہار کر دیا ہے مراد علی شاہ اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں، جبکہ 40% نے ان کی کارکردگی کو بہتر قرار دیا۔ اسی طرح پنجاب جو ہے وہ تیسرے نمبر پر رہا، پنجاب میں 49% لوگوں نے عثمان بزدار کی کارکردگی کو برا قرار دیا، جبکہ 43% نے ان کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ دوسرے نمبر پر کے پی کے رہا، وہاں پر 63% لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی کو صوبے کے اندر بہترین قرار دیا، 33% کو کارکردگی اچھی نہیں لگی۔ بلوچستان کے 76% لوگوں نے، جو بلوچستان کی صوبائی حکومت ہے، وہاں پر اطمینان کا اظہار کیا ان کی پرفارمنس پر، جو کہ پی ٹی آئی کی کلوجن گورنمنٹ ہے، پی ٹی آئی کی اتحادی گورنمنٹ ہے، جبکہ 24% نے ان کی کارکردگی کو اچھا قرار نہیں دیا گیا۔ پھر میں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ یہ جو 48% کا فگر ہے، عمران خان کے سپورٹرز ہیں، پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں جنہوں نے عمران خان پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ 45% جو عدم اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں وہ بکھرے ہوئے ہیں۔ ان میں نواز لیگ کا ووٹر بھی ہے، ان میں پیپلز پارٹی کا ووٹر بھی ہے، ان میں جے یو آئی فے کا ووٹر ہے، جماعت اسلامی کا ہے، اے این پی کا ہے، دیگر سیاسی جماعتوں کا ہے، اور وہ بکھرے ہوئے ہیں، یعنی کہ 10، 12، 15 سیاسی جماعتوں کے 45% لوگ جو ہیں عمران خان کے خلاف ہیں، لیکن اکیلے 48% جو لوگ ہیں وہ عمران خان کے حق میں ہیں۔ اچھا، اسی طرح ایک اور اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ جناب 55% پاکستان کا جو ووٹ بینک ہے وہ 40 سال سے کم عمر لوگوں پر مشتمل ہے، اور اس سروے کے مطابق جناب 18 سے لے کے 40 سال کی عمر تک کے جو لوگ ہیں
جو کہ پاکستان کی آبادی کا زیادہ پرسنٹیج ہے، انہوں نے زیادہ تر عمران خان کے حق میں اپنی رائے دی ہے، اور جو 40 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں انہوں نے دیگر سیاسی جماعتوں نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کے حق میں جو ہے وہ اپنی رائے دی ہے۔ تو یہ تھی جناب تازہ ترین اور اہم ترین اور ایکسکلوسیو معلومات اس سروے کے حوالے سے، جس میں سے بہت کم جو ہے وہ ٹی وی چینلز کی سکرین کی زینت بنی، لیکن ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ سروے اسٹڈی کرنے کے بعد تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں، جو کہ ہمارے ماضی میں کیے گئی ویڈیوز کی بھی مکمل طور پر تائید کرتی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔